अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स। आज की अपनी इस वीडियो में हम बात करेंगे तनकीद की अहमियत के बारे में। इससे पहले की वीडियो में हम आपको तनकीद की तारीफ़ और वो अहम क्यों हैं इस बारे में बता चुके हैं। अगर आप चाहें तो वो वीडियो देख सकते हैं अगर आपको समझना है कि तनकीद किसको कहते हैं। तो चलिए अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। तनकीद की अहमियत के बारे में अगर हम बात करें तो तनकीद की अहमियत व इफ़ादियत की वजाहत हमारे कई नाक़दीन इल्म-ओ-अदब ने की है। इफ़ादियत यानी कि जो फ़ायदेमंद है वो क्यों फ़ायदेमंद है, और नाक़दीन यानी कि तनकीद करने वालों ने की है। मशहूर मग़रिबी मुफ़र्रिख़ और अदीब एलियट कहते हैं कि तनकीद सांस की तरह नागज़ीर है, यानी ज़िंदगी में जो अहमियत सांस की है वही अहमियत तनकीद की है। सांस के बग़ैर इंसानी ज़िंदगी का वजूद मुमकिन नहीं है, और तनकीद के बग़ैर अच्छी, सेहतमंद और बामानी ज़िंदगी के साथ साथ अदबी तख्लीक का वजूद भी मुश्किल है। तो जो एलियट ने कहा है उसके हिसाब से हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि तनकीद जो है वो क्यों इतनी ज़्यादा अहम है। उसके बाद हम आगे बात करते हैं। इसी के आगे कलीमुद्दीन अहमद हमारे अहम नाक़दीन में शुमार किए जाते हैं। वो कहते हैं कि इसमें कोई शक नहीं कि अगर इंसान के अंदर और इंसानी ज़िंदगी में तनकीदी शऊर की कार फरमाई ना हो तो ज़िंदगी का सफ़र थम जाए। मवाजना, तज्ज़िया, तमीज़ और फ़ैसला, जिससे कलीमुद्दीन अहमद ने तनकीद की गाड़ी का ईंधन करार दिया है। गौर करें तो हमारा कोई लम्हा उन अशिया से कुल्ली तौर पर खाली नहीं होता। मतलब ऐसा शायद ही कोई चीज़ हो हमारी ज़िंदगी में जिसमें कि हम उसको बाद में गौर व फ़िक्र नहीं करते हैं, यानी कि वो कितना अच्छा था, कितना बुरा था। अगर आप पूरे अपने दिन को ही लें तो शायद मुझे लगता है कि जब भी हम रात को कभी कोई इंसान सोने के लिए लेटता है तो वो अपने पूरे दिन का जायज़ा लेता है कि आज मैंने ये और ये किया, तो उसमें कितना अच्छा मैंने किया और कितना बुरा करा। या मैं तज्ज़िया का मतलब होता है किसी चीज़ को लेकर और उस पर अपनी राय रखना कि ऐसा भी हो सकता था, तो ये सब करता है। तो इन चीज़ों से कोई भी जो है आक़िल शख्स ख़ुद को ना तो अलग करना चाहेगा और ना ही वो ये कर सकता है। बिलाशुबा वो शय है जिसने इंसान को लगातार नई मंजिलों से रोशनाई कराया है और ज़िंदगी बेहतर से बेहतरीन और मुकम्मल तर की जानिब बढ़ती रही है। और ये हकीकत है कि अगर आपको अपनी ज़िंदगी में सुधार करना है तो कहीं ना कहीं आपको भी तनकीद अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाना होगा, और कोई भी जो अक्लमंद शख्स होगा वो इससे कभी गुरेज़ नहीं कर सकता, क्योंकि जब तक आपको पता नहीं चलेगा कि आपकी क्या ख़ामी आ रही हैं या क्या खूबी आ रही हैं, किन खूबियों को मुझे और निखार कर बढ़ाना है या किन ख़ामियों को दूर करना है, तो शायद उसमें बेहतरी की जो गुंजाइश है वो मुमकिन नहीं है। अगर आप एक चीज़ को बिल्कुल मुकम्मल करार दे देते हैं तो ज़िंदगी और तनकीद का जो है बाहम ताल्लुक़ इसकी अहमियत की बड़ी दलील है। साथ ही इसका यही ताल्लुक़ अदब के साथ भी है। एबरक्राम्बिक अदीब तनकीद के उसूल में लिखते हैं कि अदब की तख्लीक का आगाज़ होते ही तनकीद वजूद में आ जाती है, जबकि बाज़ अहल आलिम का ख़याल है कि तनकीद तो तख्लीक से पहले ही वजूद में आ जाती है, क्योंकि इंसान पहले ज़िंदगी के नशेब व फराज को इंतहाई गहराई से देखता है और फिर अपनी तख्लीक के लिए मौजू मुंतखब करता है और फिर फ़नपारा वजूद में आता है। इस लिहाज से ज़िंदगी की तनकीद को अव्वलियत हासिल है, जो अदब के वजूद का पेश ख़ीमा होती है। आला अहमद सुरूर की राय में दुरुस्त है, और वो कहते हैं कि बड़े तख्लीकी कारनामे बग़ैर एक अच्छे तनकीदी शऊर के वजूद में नहीं आ सकते। तख्लीकी जौहर के बग़ैर तनकीदी शऊर गुमराह हो जाता है, और तनकीदी शऊर बग़ैर तख्लीकी सलाहियत के बेजान रहता है।
اس کے بعد اگر ہم دیکھیں تو جو ہے تنقید تخلیقی ادب کی تشریح و تعبیر کے ساتھ ساتھ تنقیدی تخلیقی عمل میں مددگار ہوتی ہے۔ وہ فکر و خیال کی وہ سطح خلق کرتی ہے جس سے تخلیق فن پارے میں مدد ملتی ہے۔ ساتھ ہی وہ تخلیقی عمل کے ساتھ سفر کی دریافت اور بازیافت کرتی ہے اور ان راستوں تک پہنچتی ہے جن پر چل کر تخلیقی عمل انجام پر پہنچتا ہے، یا تخلیقی عمل جو ہے انجام پذیر ہوتا ہے۔ انجام پذیر مطلب ہونے کو ہوتا ہے کہ مکمل ہوتا ہے، جیسے کہ صورت پذیر ہونے کے معنی ہوتے ہیں کہ نکل کر سامنے آنا۔ تو تنقید کی اگر ہم اہمیت یوں بھی ہے کہ وہ بظاہر چھپے ہوئے تخلیقات کو واضح اور نمایاں کر کے اس کے اندر جو موازن علم ہے یا مسرت ہے اور بصیرت ہے کی رسائی عام قاری تک پہنچانے میں مدد کرتی ہے۔ یعنی کہ اگر مان لیجیے کوئی جو ادب پارہ ہے وہ تخلیق ہوا اور اس میں کچھ چیزیں تو ایسی ہوتی ہیں جو کہ مطلب قاری کو جو ہے ایک دم سے ہی نظر آ جاتی ہیں اس کے پڑھنے سے، لیکن کچھ چیزیں اس میں ایسی رہتی ہیں جو کہ چھپی ہوئی ہوتی ہیں۔ تو تنقید کی ایک خاص بات ہوتی ہے کہ وہ جو پوشیدہ چیزیں ہوتی ہیں جو نمایاں ہیں وہ تو سامنے ہے ہی، لیکن جو چیز پوشیدہ ہے تنقید کے ذریعے اس کو بھی قاری کے سامنے لا کر رکھا جاتا ہے۔ وہ تخلیق کے اندر موجود پوشیدگی کی دھند کو مسرتوں سے ہمکنار کرتی ہے، اور تنقید ادب کو علمی اور منطقی مطلب جو معنی ہیں وہ پہناتی ہے، جس سے ادب ایک اہم سرگرمی کے طور پر سامنے آتا ہے۔ تنقید کی اہمیت اس لیے بھی جو ہے ضروری ہے کیونکہ وہ ادب کے غیر ادبی حصوں اور متعلقات پر ضرب لگاتی ہے اور جو ہے خالص ادب کو پروان چڑھانے میں مدد کرتی ہے۔ اس کے ذریعے عام و خاص کے ادب مذاق میں مطلب جو ادبی مذاق ہے اس میں نکھار پیدا ہوتا ہے۔ عبادت بریلوی لکھتے ہیں کہ تنقید کا ایک بڑا کام ایک ادبی اور فنی فضا پیدا کر کے عوام کے ذوق میں نکھار پیدا کرنا اور ان کے فن اور ادب کو بلند کرنا بھی ہے، ورنہ اگر تنقید نہ ہو تو پڑھنے والوں کو اول تو کسی معیار کا پتہ نہ چلے، اگر پتہ چل بھی جائے تو اس تک پہنچنے کا خیال آنا مشکل ہے۔ عبادت بریلوی نے تنقید کی اہمیت سے متعلق اظہار خیال کرتے ہوئے اس بات پر زور دیا ہے کہ اگر کوئی ایسا ناقد جو تنقید اور دیگر علوم ادب سے واقف ہو اور وہ کسی تخلیق فن پارے پر کوئی رائے پیش کرے تو اس کی رائے کو تخلیق ہی کے زمرے میں شمار کیا جانا چاہیے۔ اپنے ایک مضمون تنقید نگاری میں اس کی وضاحت کرتے ہوئے وہ لکھتے ہیں کہ تنقید خود تخلیقی ادب کی ایک شاخ ہے اور تنقید کو تخلیقی ادب کے تحت شمار نہ کرنا بہت بڑی زیادتی ہے۔ اس میں کون سی بات ایسی ہوتی ہے جس کو تخلیق نہیں کیا جا سکتا؟ کسی تخلیق شاہکار کے متعلق نقاد کا کچھ کہنا بذات خود ایک تخلیق ہے۔ عمدہ اور اعلیٰ تنقید کی اہمیت کا اعتراف اکثر ہمارے بڑے دانشوروں اور ادیبوں نے کیا ہے۔ تنقید میں مختلف علوم و فنون کے جمع ہو جانے کے سبب یقیناً تنقید کا دائرہ بڑھ جاتا ہے۔ آل احمد سرور نے لکھا ہے کہ اچھی تنقید معلومات ہی فراہم نہیں کرتی ہے بلکہ وہ سب کام کرتی ہے جو ایک مورخ، ماہر نفسیات، ایک شاعر اور ایک پیغمبر کرتا ہے۔ تو یہی سبب ہے کہ اچھی تنقید کے لیے سماجی رشتوں، انسانی تاریخ، نفسیات اور
تہذیبی کارناموں کا علم ضروری قرار دیا گیا ہے۔ تنقید بطور صنف ادب میں اپنا ایک الگ اور ممتاز مقام رکھتی ہے، ساتھ ہی ساتھ وہ مختلف علوم و فنون کا مجموعہ ہوتی ہے۔ ماہرین فن نے اس علم کا عطر ماہرین جو فن ہیں انہوں نے اسے علم کا عطر کہا ہے اور اس کے لیے مقدس سنجیدگی کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ اس میں زندگی کا عکس اور زندگی کے نشیب و فراز کی مکمل اور فائز تصویریں واضح تصویریں جو ہیں وہ نظر آتی ہیں۔ اس کے سہارے ادبی ذوق اور شوق پروان چڑھتا ہے۔ وہ تخلیق کو بہترین سے بہترین بنانے میں تخلیق کار کی مدد بھی کرتی ہے اور ساتھ ہی فن پارے کی تشریح و تعبیر اس ڈھنگ سے کرتی ہے کہ عام قاری اس میں موجود زندگی کے اسرار و رموز اور فن پارے کے جمالیاتی رنگ سے مستفید ہو سکے۔ تو ظاہر ہے کہ امید ہے کہ آپ کو جو تنقید کی اہمیت ہے وہ سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ تو ہم نے یہاں پر جو ہے کئی ناقدین کا ذکر کیا اور ان کی رائے بھی بتائی کہ وہ تنقید کو کس حوالے سے دیکھتے ہیں۔ جیسے کہ جو مغربی تنقید کار تھے، نقطہ نظر رکھنے والے تھے، تو انہوں نے جو ہے وہ تنقید کو سائنس سے جوڑا ہے۔ تو کسی نے اس کو جو ہے وہ فن پارے کے لیے عطر بھی کہا ہے۔ اور یہ بھی ضروری ہے کہ اگر ہمیں کسی جو ادبی پارہ ہے یا پھر کوئی تخلیق ہے تو اس کو جو نمایاں خصوصیات ہیں اور جو اس میں پوشیدہ خامیاں ہیں اس کو ظاہر کرنے میں تنقید کا ایک اہم کردار رہتا ہے۔ تو امید کرتے ہیں یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، تو لائک اینڈ کمنٹ ضرور کریے گا۔ بہت بہت شکریہ۔